بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب کوئی نامناسب حال آئے، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اسے پڑھتے رہیں، اللہ تعالیٰ پریشانیوں سے آپ کو دور فرمائے گا۔ حسبن اللہ و نعم الوکیل، حسبن اللہ و نعم الوکیل۔ پھر پڑھ لیں، حسبن اللہ و نعم الوکیل۔ صدق اللہ العظیم۔